بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. صدق الله العظيم. اور میرے گھر والوں میں سے ایک کو میرا وزیر اور مددگار بنا دے، یعنی ہارون کو جو میرا بھائی ہے، اسے میری قوت کو مضبوط کر اور اسے میرے کام میں شریک کر، تاکہ ہم دونوں خوب کثرت سے تیری پاکی بیان کریں اور خوب کثرت سے تیرا ذکر کریں. بلا شبہ تو ہم کو ہر حال میں دیکھ رہا ہے.